अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, आज का हमारा लेक्चर है कैटलॉग की ज़ाहरी अशकाल। कल भी यही टॉपिक हमने डिस्कस किया था, जिसमें मैंने आपको कैटलॉग की अशकाल के बारे में, शक्ल यानी ज़ाहरी शक्ल के बारे में डिस्कशन की थी, आपको उसकी वजाहत की थी मैंने। दो अशकाल जो हैं उनको मैंने कल डिस्कस किया है। नंबर 1 किताबी कैटलॉग और नंबर 2 अवराकी कैटलॉग। आज नंबर 3 हम देखेंगे कार्ड कैटलॉग। कार्ड कैटलॉग जैसा कि नाम से ज़ाहिर है, कार्ड की शक्ल में होता है और ये पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला कैटलॉग की शक्ल है। इसमें एक कार्ड इस्तेमाल होता है और उस कार्ड के ऊपर एक किताब के इंदराजात दिए जाते हैं, यानी एक किताब की पूरी किताबियाती तफसील इसके ऊपर दी जाती है। इस कार्ड का साइज़ अगर हम इंचज़ में देखें तो 5×3 इंच यानी 5 इंच उसकी लंबाई होती है और 3 इंच चौड़ाई होती है। और अगर हम सेंटीमीटर्स में देखें तो 12.5 लंबाई होती है इसकी और 7.5 इसकी चौड़ाई होती है। और इसको इस्तेमाल ऐसे किया जाता है कि एक लकड़ी का या लोहे का एक कह लें कि डेस्क टाइप या एक अलमारी टाइप कैबिनेट होती है, जिसके अंदर छोटे छोटे दराज होते हैं। उन दराज़ों के अंदर, सलाख के अंदर इन कार्ड्स को परो दिया जाता है। कार्ड में निचले हिस्से पे एक छोटा सुराख होता है, जिसमें से सलाख को गुजार कर वो तमाम कार्ड्स इसमें परो के उस दराज के अंदर फ़िट कर दिए जाते हैं, ताकि बवक़्त ज़रूरत क़ारीन या लाइब्रेरी का अमला वहाँ से अपनी ज़रूरत के मवाद को तलाश कर सके, किताबों के बारे में मालूमात हासिल कर सकें। इसे कार्ड कैटलॉग कहा जाता है। और ये कैटलॉग जो है ये मौजूदा दौर की तमाम ज़रूरियात को पूरा करने में काफ़ी हद तक कामयाब है। इसकी भी हम खूबियाँ देखते हैं और कुछ खामियाँ भी इसकी हैं, लेकिन इसकी खूबियाँ ज़्यादा हैं। यही वजह है कि ये ज़्यादातर कुतुब खानों में इस्तेमाल किया जाता है। इसकी सबसे बड़ी खूबी ये है कि इसके अंदर लचक पाई जाती है। लचक का मतलब ये होता है कि गुंजाइश होती है। आप इसमें अगर कोई नई किताबें आती हैं तो उनके कार्ड बनाकर दोबारा अंदर फ़िट कर सकते हैं। और इसी तरह अगर कुछ कुतब का ख़ारिज करनी हो, निकालनी हो लाइब्रेरी से, तो उनके कार्ड्स इसमें से निकाले जा सकते हैं। इस तरह से ये इसके अंदर लचक पाई जाती है। नंबर 2 इसकी खूबी ये है कि ये कैटलॉग अप टू डेट होता है, ताज़ा तरीन मालूमात फ़राहम करता है। ताज़ा तरीन इसी तरह से ना कि नई आने वाली किताबों के बारे में भी इसके अंदर मालूमात शामिल की जा सकती हैं, और पुरानी किताबें या जो लाइब्रेरी से ख़ारिज करनी हैं किताबें, उनकी मालूमात निकालना आसान है। इसका तीसरा फ़ायदा ये है, खूबी ये है कि एक ही जैसी किताबों के इंदराजात को एक जगह जमा किया जा सकता है। मिसाल के तौर पे अगर किसी एक मौजू के एक उन्वान के बारे में 10 किताबें पहले से मौजूद हैं और 2, 4, 5 कुछ सालों के बाद अगर वही किताबें और आ जाती हैं, तो वो उस दराज में से सलाख के पीछे से उसका नट खोलकर उस सलाख को बाहर निकालकर उसमें जहाँ पहले किताबों की जगह थी, कार्ड्स की जगह थी, जहाँ पहले इंफॉर्मेशन मौजूद थी, उनके साथ मज़ीद कार्ड बनाकर डाले जा सकते हैं। इसी तरह इसकी चौथी खूबी ये है कि ये किताबी कैटलॉग की निस्बत कम ख़र्च का होता है, यानी इस पर ख़र्चा कम आता है। कैबिनेट तो एक दफ़ा बन जाती है, उसके बाद सिर्फ कार्ड्स बनाने होते हैं और इसके अंदर लगा देने होते हैं। नंबर 5 इसकी खूबी ये है कि ये अवराकी कैटलॉग की निस्बत मज़बूत होता है, देर पा होता है, ज़ाया जल्दी नहीं होता। नंबर 6 इसकी खूबी ये है कि एक किताबी कैटलॉग को तो एक वक्त में एक ही फ़र्द, एक ही शख्स इस्तेमाल कर सकता है, जबकि ये जो कार्ड कैटलॉग है इसको एक वक्त में एक से ज़्यादा अफराद भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये हवालाजाती खिदमात फ़राहम करने का बेहतरीन ज़रिया है। और 8 नंबर इस खूबी ये है कि इस्तेमाल होने से अगर कोई कार्ड्स ज़ाया हो जाते हैं या गुम हो जाते हैं तो उनको नए सिरे से बना के इसमें शामिल किया जा सकता है। या अगर कोई कार्ड के ऊपर कोई लिखाई, रोशनाई मध्यम पड़ जाए
یا کسی اور قسم کا کوئی نقصان ہو جائے تو وہ کارڈز نکال کر نئے کارڈز اس میں شامل کیے جا سکتے ہیں۔ اب اس کی ہم خامیاں دیکھتے ہیں۔ خامیاں اس کی بہت کم ہیں، بہرحال جس چیز میں خوبیاں ہوتی ہیں کوئی نہ کوئی خامی بھی ہوتی ہے۔ تو خامی اس کی نمبر 1 یہ ہے کہ یہ کیٹلاگ صرف لائبریری کے اندر ہی استعمال کیا جا سکتا ہے، کیونکہ یہ اپنی جگہ پہ موجود ہے، وزنی ہے، بھاری ہے، اٹھا کر باہر نہیں لے جایا جا سکتا، کسی اور لائبریری میں اس کو نہیں لے جایا جا سکتا ضرورت کے تحت، اس لیے یہ یقیناً اس کی ایک خامی ہے۔ اور نمبر 2 اس کی خامی یہ ہے کہ اس کو استعمال ذرا ٹیکنیکلی کرنا پڑتا ہے، یعنی ہر فرد بغیر ٹریننگ کے یا بغیر سیکھے اس کو استعمال نہیں کر سکتا، اس لیے جب تک قارئین کی رہنمائی نہ کی جائے اس وقت تک انہیں استعمال کرنے میں پریشانی ہوتی ہے، لہٰذا اس کے لیے باقاعدہ سکھانا پڑتا ہے، جبکہ کتاب کو آسانی سے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ نمبر 3 اس کی خامی یہ ہے کہ یہ جگہ بھی زیادہ لیتا ہے، جبکہ کتاب تھوڑی جگہ لیتی ہے۔ تو یہ 3 اس کی خامیاں ہیں، خوبیاں اس کی زیادہ ہیں، جس کی وجہ سے یہ زیادہ قابل عمل ہے، ٹھیک ہے۔ اب چوتھی قسم ہم دیکھتے ہیں کیٹلاگ کی قسم نہیں، اشکال، یعنی اس کی کیٹلاگ کی اشکال میں چوتھی شکل کیا ہے؟ مائکرو فارمز کیٹلاگ۔ مائکرو چھوٹا، فارم شکل، چھوٹی شکل یعنی یہ ایسا کیٹلاگ ہوتا ہے جس کی بنیاد کوئی دوسرا کیٹلاگ ہوتا ہے، یعنی یہ جو مائکرو فارم کیٹلاگ ہے اس کی بنیاد کتابی کیٹلاگ بھی ہو سکتا ہے، اس کی بنیاد اوراقی کیٹلاگ بھی ہو سکتا ہے، اس کی بنیاد کارڈ کیٹلاگ بھی ہو سکتا ہے۔ یعنی وہ اگر آپ کا کیٹلاگ پہلے کتابی صورت میں موجود ہے یا وہ اوراقی صورت میں موجود ہے یا کارڈ کیٹلاگ کی صورت میں موجود ہے، تو جب ان کیٹلاگز پر موجود معلومات کو مائکرو فلم یا مائکرو فش صورت میں بنا لیا جائے یا ڈھال لیا جائے تو اسے مائکرو فارمز کیٹلاگ کہیں گے۔ سمجھ آ گئی آپ کو؟ یعنی اگر آپ کے پاس کارڈ کیٹلاگ ہے، وہ کیبنٹ کے اندر کارڈز لگے ہوئے ہیں، اب ہم چاہتے ہیں کہ ہم مائکرو فارم کیٹلاگ بنا لیں، تو اس کے کارڈ کیٹلاگ میں جو معلومات ہیں ان کو مائکرو فش یا مائکرو فلم میں جب محفوظ کیا جائے گا تو وہ مائکرو فارمز کیٹلاگ کہلائے گا۔ ہاں، اس کیٹلاگ میں ایک بات ہے کہ اس کو استعمال کرنے کے لیے مائکرو فارمز ریڈر کی ضرورت ہوتی ہے، اور مائکرو فارم ریڈر جو ہیں وہ عموماً اسی لیے یہ مائکرو فارم کیٹلاگ عموماً بڑے کتب خانوں میں ہی بنایا جاتا ہے۔ چھوٹے کتب خانے جہاں تھوڑی تعداد میں کتابیں ہیں وہاں مائکرو فارم کی ضرورت پیش نہیں آتی۔ اس کی بھی ہم خوبیاں دیکھتے ہیں۔ سب سے پہلی خوبی تو یہ ہے اس کی کہ اس میں مائکرو فارم کیٹلاگ میں آپ بہت بڑی تعداد میں موجود مواد کے بارے میں معلومات کو محفوظ کر سکتے ہیں۔ چھوٹی سی شکل میں آپ بہت بڑا ایک جو ذخیرہ ہے کتب کا ان کو اس کی معلومات کو محفوظ کر سکتے ہیں۔ تو جو بڑے کتب خانے ہوتے ہیں جہاں لاکھوں کے حساب سے کتابیں ہیں، ان کا کتابی کیٹلاگ بنا کے پھر ان کی بے شمار جلدیں ہمیں بنانی پڑیں گی، وہ بھی مشکل ہے۔ اوراقی کیٹلاگ بنائیں گے وہاں ریڈرز بھی زیادہ آتے ہیں، وہ پھٹ جائیں گے، خراب ہو جائیں گے۔ ہم کارڈ کیٹلاگ اگر بنانے لگیں تو بے شمار کیبنٹ ہمیں بنانے پڑیں گے، اس لیے سب سے بہترین جو بڑے کتب خانوں کے لیے ہے وہ مائکرو فارمز کیٹلاگ ہے۔ نمبر 2 اس کی خوبی یہ ہے یہ جگہ کم گھیرتا ہے، تھوڑی سی جگہ پہ آ جاتا ہے، ہاں اس کے لیے ریڈر کی ضرورت ہے۔ نمبر 3 اس کی خوبی یہ ہے کہ یہ بہت دیر پا ہوتا ہے، محفوظ ہوتا ہے۔ اور نمبر 4 اس کی خوبی یہ ہے کہ جب کسی کو ضرورت ہو، چاہے وہ لائبریری کا عملہ ہو یا وہ قارئین ہو، وہ اپنی ضرورت کا مخصوص حصہ پرنٹ کی صورت میں نکال سکتا ہے۔ اب اس کی ہم خامیاں دیکھتے ہیں۔ نمبر 1 خامی اس کی یہ ہے کہ یہ بہت ہی مہنگا ہوتا ہے، سارے کتب خانے اس کو استعمال بھی نہیں کر سکتے، بنا بھی نہیں سکتے، اس لیے یہ عام استعمال اس کا نہیں ہو سکتا۔ اس کے علاوہ یہ ہے کہ اس کے لیے ریڈر مائکرو فارم ریڈر استعمال کرنا پڑتا ہے جو کہ مہنگا آتا ہے۔ اور نمبر 3 اس کی جو خامی ہے وہ یہ ہے کہ
دو خامی اس کی یہ ہے کہ یہ مائکرو فون ریڈر کے بغیر نہیں پڑھا جا سکتا، استعمال نہیں کیا جا سکتا، جو کہ مہنگا ہوتا ہے۔ نمبر 3 خامی اس کی یہ ہے کہ یہ بھی پیچیدہ ایک طریقہ کار ہے جو عام قارئین اس کو فوراً استعمال نہیں کر سکتے جب تک کہ اس کی ٹیکنیکل ٹریننگ نہ ہو، تو اس لیے یہ بھی اس کی ایک خامی ہے، یعنی آسانی سے استعمال نہیں کیا جا سکتا، ٹھیک ہے۔ یہ ہم نے دو فارمز یا دو اشکال کیٹلاگ کی آج دیکھی ہیں، دو ہم نے کل دیکھی تھی۔ کل ہم نے بک کیٹلاگ اور اوراقی کیٹلاگ دیکھا تھا، آج ہم نے کارڈ کیٹلاگ اور مائکرو فارمز کیٹلاگ دیکھا ہے، ٹھیک ہے۔ انشاءاللہ کل ہم مشین ریڈیبل کیٹلاگ اور سی ڈی روم کیٹلاگ ہم کل انشاءاللہ دیکھیں گے، پھر ہماری یہ اشکال ختم ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ تو اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔